ਨਾਥ ਖਾਨ ਦੋ ਤਿੰਨ ਨੇ ਅਤੇ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਜ਼ਮ ਆਸੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਆ ਗਏ ਜੀ। ਆਤਿਫ ਸਾਹਿਬ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਮੈਂ ਮਨਾ ਲੈਂਦਾ ਨਾ ਸਿਰਫ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਆਤਿਫ ਦੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਦਿਲ ਦੇ ਪੈਸੇ ਵੀ کلام لکھا وہ کہندا کہ مل جاندے نے چین مدینے مل جاندے نے چین مدینے جو بھی جاندے ہین مدینے ہین مدینے جو بھی جاندے ہین مدینے اور آپ فرماتے ہیں لکھا کہ انہوں نے ایک ترجمانی کی تھی کہ کوئی بھی نہیں مکہ جاتے ہیں تے مدینے نہیں جاتے ہیں مختصر کرا کلام کا بڑا بڑا ہے کہ انہوں نے کی ایک کچھ بھی نہیں جاتے ہیں مکہ مدینے نہیں جاتے مکہ دا دعا کر کے آ جاتے ہیں مگر انہوں نے یہ نہیں پتا مکہ وچ بھی مدینے دا ماہی وستا ہے مکے وچ بھی مدینے دا ماہی وستا ہے کہ مل جاتے ہیں چین مدینے ٹکڑے مگ مگ کا مدینہ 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 کوئی بھی نہیں مکے جا کے مدینے نہیں جاتے مکے جا کے مدینے نہیں جاتے واپس لوٹ جاتے ہیں اور واسطے شاید نے قدم اٹھایا شاید کہتا ہے دودھ کی کیڑا دودھ کی کیڑا کون ہے جد کی سب ہوتے ہیں سہارا تیری گلی مگتوں کا گزارا تیری گلی سکھ چین خمارا تیری گلی دکھ چونکیوں کا سہارا تیری گلی مگتوں کا گزارا تیری گلی سکھ چین خمارا تیری گلی مرکے میں کیوں کہوں گا کہ مولا کا نظارا تیری مکے کی گل کریں گے بولو سبحان اللہ
मैं इतने सलाहकार मुस्तफा को दावा देना भाई अदनान साउंड सिस्टम वाले पंडित नाल आए ने ते बंदे मदीना गले मदीना बहुत प्यारी आवाज दे मालिक ने अल्लाह पाक ने इन्होंने बड़ी इज्जत नवाजे है कारी शेख महमूद कादरी साहब उन्होंने दे शागिर्द रशीद ने भाई हाफिज अरसलान हुसैनी साहब इस्तकबाल करे नारे तकबीर इन्होंने बाद आपने एक नाथ का है उस बाद ब्याह।